अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिसर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज़। आज डस्के का जलसा अच्छा हो गया और तकरीर भी मरीम नवाज शरीफ की हस्ब रवायत सियासी और जज्बाती तकरीर थी। लेकिन ब्लेंडर बहुत बड़ा हो गया आज डस्के के जलसे में। और अफसोस ये है कि जब वो ब्लेंडर कर रही थी या उनसे सरजद हो रहा था स्टेज पे, उस वक्त जो पीछे उनके नुमाया नज़र आ रहे थे वो एहसन इकबाल साहब थे, जिन्हें अपोजिशन या हुकूमत जो है वो अरस्तू का ताना देती है, क्योंकि वो एक आला तलीम याफ्ता हैं। और नून लीग की सफ़ों में जो इंटेलेक्चुअल चंद नज़र आते हैं उनमें एहसन इकबाल शामिल हैं, और साथ ही इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर साहब भी शामिल थे। मैं किसी को कह रहा था थोड़ी देर पहले कि देखिए कि मरियम बीबी तो चलिए लीडर हैं, और लीडर ये ज़रूरी नहीं है कि उनको शेर व शायरी से शगफ हो और उनको कमांड हो कि भाई ये शेर किसका है। तो मुझे उस मेरे दोस्त ने कहा कि यार वो खुर्रम दस्तगीर कौन से मौलाना अल्ताफ़ हुसैन आली साहब के बेटे हैं, वो भी पहलवान दस्तगीर खान साहब के बेटे हैं। तो मुझे उनके बारे में फ़ीडबैक ये है खुर्रम दस्तगीर साहब के हवाले से कि इस्लामाबाद में वो वाहिद पार्लियामेंटेरियन है जो हर वक्त इस्लामाबाद की जो बुक कॉर्नर है वहाँ से वो किताबें ख़रीद रहे होते हैं। ब्लेंडर की तरफ आते हैं। मरीम नवाज शरीफ साहबा की तकरीर जो डस्का में हुई वो तकरीबन पौने घंटे की थी, 45 मिनट की, कि तकरीर के 17वें मिनट पे वो मुकदमा पेश कर रही हैं, पाकिस्तान का मुकदमा और पंजाब का मुकदमा। और वो कह रही हैं कि पंजाबियों, अहले डस्का वालों, मैं आपके दुखों को वारिस शाह के अशार से मंसूब करती हूँ। और वारिस शाह साहब के बाद कहकर उन्होंने जो शेर सुनाए वो ये हैं कि अज आखां वारिस शाह नूं कितों कबरां विचों बोल, ते अज किताबे इश्क दा कोई अगला वर्का फोल। एक रोई सी धी पंजाब दी तू लिख लिख मारे वैन, अज लखां तियां रोंदियां तेनू वारिस शाह नू कहन। तो ये उन्होंने वारिस शाह के अशार के तौर पर डस्का में सुना दिया और सब ने सुन भी लिया। ये जो अशार मरियम बीबी ने पढ़े वारिस शाह का कह के, ये वारिस शाह के अशार नहीं है, ये अमृता प्रीतम बहुत बड़ी और बड़ी मारूफ शायरा हैं, उनके ये अशार हैं। और उन्होंने वारिस शाह का नाम लेके वारिस शाह को मुखातब करके ये नज़्म लिखी है। और इसका बैकग्राउंड ये है कि जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान अलहदा हो रहा था, ये खित्ते का बंटवारा हो रहा था, तो अमृता प्रीतम जो यहाँ गुजरांवाला में पैदा हुई थी, जो मेरा शहर है, और यहाँ पैदा हुई थी। फिर उन्होंने लाहौर काम किया और रेडियो में मुलाजमत भी की और शायरा भी हैं। उन्होंने जो कत्लेआम हुआ था इस खित्ते में, पंजाब में ख़ास तौर पे, उसके पस मंज़र में ये नज़्म लिखी थी। और ये नज़्म उनसे बहुत ज़्यादा उनसे मंसूब है। शाह के नाम लिखी। अज आखां वारिस शाह नूं कितों कबरां विचों बोल, ते अज किताबे इश्क दा कोई अगला वर्का फोल। जानिए ये नज़्म अज आखां वारिस शाह नूं उतनी ही अमृता प्रीतम से मंसूब है जितना शेक्सपियर से उनका ड्रामा हैमलेट है या रोमियो जूलियट है या किंग जॉन्स है, उतना ही ये अमृता प्रीतम से मंसूब है। यकीन जानिए कि वो इतनी ही मंसूब है अमृता प्रीतम से जितना शिकवा और जवाब शिकवा हज़रत अल्लामा इकबाल से मंसूब है। और मेरे में इस वक्त जो मिसाल आ रही है वो अज आखां वारिस शाह नूं अमृता प्रीतम से इस तरह से लेबल है, इस तरह से ब्रैकेट है, जैसे टाइटैनिक फिल्म जो है अपने डायरेक्टर जेम्स कैमरॉन से लेबल है, ब्रैकेट है। अर्ज़ करना चाहूँगा उनकी खिदमत में कि ये अमृता प्रीतम से अज आखां वारिस शाह नूं उतनी ही मंसूब है जितनी मोटरवे मियाँ नवाज शरीफ साहब से मंसूब है। चलें एक और रेफरेंस मैं देता हूँ ताकि बैलेंस हो जाए कि अज आखां वारिस शाह नूं उतनी ही अमृता प्रीतम से मंसूब है इतना पापाजान पिज़्ज़ा से आसम सलीम बाजवा का नाम आप जो मंसूब कर रही होती हैं और पूछ रही होती हैं कि बताओ
یہ پاپا جان پیزا کس کا ہے؟ بتاؤ تو صحیح ذرا. رو رو کر نہ صرف نواز شریف کو یاد کرتا ہے بلکہ وارث شاہ کو یاد کرتا ہے، وارث شاہ کو. اور وارث شاہ نے کہا تھا پنجابیوں کے لیے، ہم سب کے لیے کہا تھا، اور آج پنجاب وہی رو رہا ہے. آج آکھاں وارث شاہ نو، میرے پیچھے پوچھے بولے، آج آکھاں وارث شاہ نو کتھوں قبراں وچوں بول تے پھر کتاب عشق دی کوئی اگلا ورقہ پھول. ایک روئی سی تھی پنجاب دی، ذرا بولو، ایک روئی سی تھی پنجاب دی، تو لکھ لکھ مارے وین، اج لکھاں تیاں روندیاں، بولو اج لکھاں تیاں روندیاں، اج پنجاب دیاں لکھاں تیاں روندیاں. جانتے ہو نا مجھے اس سے کیا یاد آتا ہے؟ مجھے اور یہ نظم اتنی ہی منسوب ہے امرتا پریتم سے، یقین جانیے مریم بی بی، جتنا حفیظ جلندری سے ہمارا قومی ترانہ پاک سرزمین شاد باد منسوب ہے. میرا خیال ہے یہ مریم بی بی سے زیادہ ان کے اتالیق اور ان کے تقریر لکھنے والوں کی غلطی ہے، جنہیں خود نہیں پتہ کہ یہ اشعار جو ہیں وارث شاہ کے نہیں بلکہ امرتا پریتم کے ہیں، جس میں وہ وارث شاہ کو ایڈریس کر رہی ہیں، شاہ کو مخاطب کر کے پنجاب کے دکھ، پنجاب کا نوحہ، پنجاب کا گریہ، پنجاب کے عوام کے دکھوں کا نوحہ کر رہی ہیں. اس سینس میں وارث شاہ کو جو ہے مخاطب کیا ہے امرتا پریتم نے، اور یہ سب کو عام فہم بات ہے، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے اور یہ کوئی آچھوپ بات نہیں ہے، یہ عام بات ہے. بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہیں، بڑے شہروں میں ایسا ہوتا رہتا ہے. جیسے عمران خان صاحب نے ایک انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جرمنی اور جاپان کے بارڈر جو ہیں وہ بہت ہی قریب کر دیے تھے. تو یہ اس لیول کی، میرا خیال ہے اس لیول کا یہ بلنڈر ہے. اور ویسے میں یہ آپ کو عرض کروں کہ ہمارے ہاں جو ہمارے لیڈر ہیں، اب اگر مریم کے والد صاحب کی بات کریں تو ان کا بھی ایک قصہ جو ہے مجھے یاد آ گیا اس وقت، کہ بیگم عابدہ حسین ان کے پاس اپنی کتاب لے کے گئیں میاں صاحب کے پاس، پاور فیلئر، تو اس کا شاید وہ اردو ترجمہ تھا. تو وہ میاں صاحب کو جب بیگم صاحبہ نے تحفتاً اور ان کو وہ دیا پہ میاں صاحب کی نظر پڑی تو اس پہ یہ شعر لکھا تھا کہ کچھ انج بھی راواں اوکھیاں سن، کچھ گل وچ غم دا توق وی سی، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی. تو یہ منیر نیازی صاحب کا آپ کو پتہ ہے شاعری ہے بڑی شعرا آفاق. تو میاں صاحب نے معصومیت سے پوچھا بیگم عابدہ حسین سے کہ بیگم صاحبہ اے شعر تسی لکھے نے؟ تو بیگم عابدہ حسین نے کہا نہیں میاں صاحب اے تے نیازی صاحب دے شعر گئے نے. تو میاں صاحب نے بڑی معصومیت سے کہا کہ اے عطا اللہ شعر بھی کہہ لیندہ ہے. تو اب اس بات کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم میاں صاحب کو انڈرمائن کر رہے ہیں یا ان کی جو قائدانہ صلاحیتیں ہیں ان پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کو شعر یاد ہوں یا جس کی لٹریچر سے دلچسپی ہو وہی ملک کی اکانومی بہتر کر سکتا ہے یا ملک کے جو مسائل ہیں اس کو بہتر کر سکتا ہے. یہ بات طے ہے کہ دنیا میں جو لٹریچر ہے، ادب ہے، کتابیں ہیں، سائنس ہیں، تاریخ ہے اور دوسرے علوم ہیں، ان کو پڑھ کر شخصیت سازی ہوتی ہے، شخصیت میں، سوچ میں، ویژن میں ڈیپتھ جو ہے پیدا ہوتی ہے. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اہل مطالعہ اور جو لوگ لکھتے پڑھتے ہیں وہ بڑا ان کا پھر ویژن بھی ہوتا ہے. تو مجھے اس وقت یاد آ رہا ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب یاد آ رہے ہیں جنہوں نے ہائی کورٹ یا شاید سپریم کورٹ میں اپنے بیان میں ایک سرائکی کا شعر تھا، درداں دی ماری جھنجڑی علیل ہے، جیسے اپنا مقدمہ اور اپنی کہانی اور اپنے ساتھ ہونے والا
ظلم کو عنوان انہوں نے اس سرائکی مصرے سے دیا تھا کہ اور اسی طرح غالب کا ایک بہت ہی اعلیٰ پائے کا شعر ہے، جس رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں مجھ پر اتنی پڑی کہ آساں ہو گئیں۔ سوال یہ بھی ہے کہ کس طرح سے حقیقی اور جینون لیڈرشپ کو عوام سے دور کیا گیا اور کون سی ٹکسال کی بنی نالائق اور نااہل لیڈرشپ کو عوام پر مسلط کر دیا گیا۔ اس سارے کھیل میں سیاست منیر ریاضی کا وہ بے وفا شہر بن کر رہ گئی، جس کے لیے وہ کہتے ہیں اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستو